بابا چل رہا ہے تم چل رہے بابا ان کے سنگ میں ہلکا ہلکا سا اور اس میں تو لی جی تو ڈرائیور کی رہی تو ڈینو نہیں بول رہا بڑھیا لو دادا کو دادا میں راج نہیں کو تو پیر کا تیار ہے يا تيري وردائی سیکنڈ میں بالے بازی لگائیں گے آنکھ میں یا بھیا چلے بیٹھ میں اور اب ارے بھیا پریم سے کشتی لڑے پریم سے کشتی لڑے بھیا دیکھو دونوں پہلوان گاٹ بول رہا ہے جو رہا ہے نکا دے دیو ہاں بھیا آگے بات کرتے ہیں هاي اے بابا تو چلتا رہ رہے اے بابا گھومتا رہے بابا چلتا رہے اے موزا کے پڑے گا اے بابا بیٹھ جا تو تو جبے تو گھومنے تو 7 8 سے